عید الاضحیٰ کے موقع پر آج شہر کی تمام عیدگاہوں اور مساجد میں نماز عید الاضحیٰ ادا کی گئی۔ روایت کے مطابق نماز عید الاضحیٰ کا سب سے بڑا اجتماع عیدگاہ میرعالم میں دیکھنے میں آیا، جہاں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے نماز عید ادا کی۔ عیدگاہ میرعالم میں آج صبح 9:30 بجے نماز عید ادا کی گئی۔ مولانا حافظ محمد رضوان قریشی خطیب و امام مکہ مسجد نے نماز عید کی امامت کی، جہاں عیدگاہ کے اندرونی حصے میں مصلیوں کی تعداد بڑھ کر داربن چوراہے تک بھی عید کی نماز ادا کی گئی۔ پیش ہے اس خصوص میں یہاں کے کچھ جھلکیاں۔ ویڈیو رپورٹ siyasat.com۔ تو اس نے کہا، ابراہیم علیہ السلام نے کہا، میاں جس وجہ سے میں اٹھایا تھا، جس اللہ کو تم نہیں مانتے تھے اس وجہ سے میں اٹھایا تھا، مگر وہی اللہ نے مجھے حکم کیا ہے تمہارے بغیر کھانا نہیں کھانے کا۔ اس نے کہا کام اور یہی ہے، کہا یہی عمل ہے، فوری کہا میں بھی گواہی دیتا ہوں اللہ ایک ہے اور اس کے باپ پیغمبر ہے۔ اے میرے پیان، اللہ نے آپ کو جو حکم دیا ہے کر گزری۔ یہ نہیں کہا بابا جان میں اس میں لا تھا کہ آپ کو 80 سال تک آپ نے دعا مانگی نا میری۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ رَبِّ إِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ فَمَن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا Oh.